السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। प्यारे बच्चों, आज की हमारी क्लास है पुरानी दुआएं, लेसन नंबर टू। लेसन नंबर टू पढ़ाने से पहले हम लेसन नंबर वन को सुनेंगे, फिर लेसन नंबर टू सबक नंबर दो पढ़ेंगे। आप लोगों ने माशाल्लाह याद की होगी दुआओं को, तो वो आपको सुनानी है आज। जी यूसुफ। हाँ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ए अल्लाह, ए अल्लाह, पहले दुआ सुनाइए। अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क, चलिए आप अभी सुनिए बच्चों का, फिर उसके बाद सुनाइएगा। आदिल आप सुनाइए सबक नंबर ए, जो पहली दुआ थी ए वाली। अदील क्या हुआ, माइक ऑन कीजिए ना, सुनाइए। सर आप मुझसे बोल रहे हैं? हाँ, आपका नाम अदील है ना? जी। सुनाइए। सर आवाज नहीं आ रही सर। अच्छा, शैतान रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। اللهم مالك الملك تؤتي الملك ممن تشاء من تشاء وتنزع ممن تشاء الملك ممن تشاء وتنزع الملك ممن تشاء। اے اللہ سلطنت کے مالک, تو جس کو چاہے سلطنت دے گا اور جس کو چاہے نہیں, جس سے چاہے سلطنت چھین لے, سلطنت چھین لے۔ وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وهو على كل شيء قدير, إنك على كل شيء قدير, على كل شيء قدير۔ اور تو چاہے جس کو عزت دے اور جس کو چاہے نہ دے, جس کو چاہے نہ دے مطلب ذلیل کرے۔ جی ذلیل کرے۔ تیرے ہی ہاتھ میں ساری خوبی ہے, بے شک تو ہی سب کا قادر, تو ہر چیز پر قادر۔ چلیے خنزا آپ سنائیے۔ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء تؤتي الملك۔ دیکھ ہم نے بتایا تھا زبر زیر پیش کا خیال کیا کیجیے۔ تؤتي الملك من تشاء, تؤتي الملك من تشاء, ملك من تشاء, ما
मुल्क मन तशा मुल्क मन तशा फतुज़ुल मन मुल्क देखिए यहाँ पर देखिए وتنزيل الملك ملك ممن تشاء ممن تشاء ممن تشاء اے اللہ سلطنت کے مالک جس کو چاہے سلطنت دے اور جس کو چاہے سلطنت چھین لے قدیر اور تو جس کو چاہے عزت دے اور جس کو چاہے ذلیل کرے بے شک तेरे कन है सब खूबी तेरे हाथ में सब खूबी तू बेशक तू सब के ऊपर खादिर है। चलिए खुशरा फायजा आप सुनाइए पहले। اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير جی اسے ترجمہ جی اے اللہ تو جس کو چاہے سلطنت دے اور جس سے چاہے سلطنت کے مالک اے اللہ سلطنت کے مالک تو جس کو چاہے سلطنت دے اور جس سے چاہے سلطنت چھین لے और तू जिसको चाहे इज्जत दे और जिसको चाहे जलील करे तेरे हाथ में है खूबी सब खूबी बेशक तू हर चीज पर कादिर। चलिए ठीक है। देखिए जिन लोगों को याद नहीं है यूसुफ आप याद कीजिएगा अच्छे से। और खुनसा आपकी है ना एक तो हरकत पढ़ने में मजहूल बहुत पढ़ते हैं, हमने पिछले वाले सबक में भी आपको बताया था और उस वक्त समझाया भी था। देखिए मजहूल नहीं पढ़ना है, का जबर का क्या नहीं ऐसे तरीके सही पढ़ना चाहिए पुराने तरीके को, तो हमने प्रैक्टिस भी कराए थे आपको कायदे में, तो उसी एतबार से आपको पढ़ना है। जहाँ पर गुन्ना है वहाँ गुन्ना करेंगे, जहाँ बद्दा है वहाँ बद्दा करेंगे। तो आप वीडियोस देख के उसकी मश्क किया कीजिए, सुनने के बार बार थोड़ा सा सुनिए उसको याद कीजिए पहले उसी तरह, फिर थोड़ा सा सुनिए फिर उसको याद कीजिए। बहुत आसान है इसमें तो, ठीक है आप सुन के उसको फिर रोक दीजिए थोड़ी देर के लिए इतने आपको याद हो, फिर उसके बाद दोबारा से सुनिए आगे। आगे वाले सबक देखिए आज का सबक नंबर 2 सूरह आले इमरान की ही आयत है। हमारे साथ आप रिपीट करेंगे और उसी तरीके से रिपीट करेंगे जैसे हम पढ़ रहे हैं। तूलिजुल लैल फिन नहारी وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے तो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है। तो रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है। وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْحَيَّ من الميت وتخرج الميت من الحي
وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي और बेजान से जानदार को निकालता है। और तू ये डाल देते इसमें ये एक्स्ट्रा है इसको छोड़ दीजिए। और तू जानदार से बेजान को निकालता है। और तू बेजान से जानदार को निकालता है। और तू जानदार से बेजान को निकालता है। وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ और तू जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क देता है। और तू जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क देता है। और तू जिसको चाहता है बेहिसाब रिज़्क देता है। चलिए हम फिर से पढ़ा रहे हैं, आप देखिए। तूलिजु लैल फिन नहारि, जोर जोर से पढ़िए ताकि रूप सही से निकले। तूलिजु लैल फिन नहारि وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ تُو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي اور بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے اور تو جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ اور تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے جی تاج بانو پڑھئے ليلى في النهار وتولج النهار في الليل देखिए यहां पर रा पर सबर है यहां पर लाम पर सबर है दोनों जगह सबर को लंबा नहीं करेंगे ليلى نهار जी सर चलिए तर्जमा कीजिए रात को दिन में दाखिल करता है और दिन को रात में दाखिल करता है रिपीट कीजिए साथ में सब وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيَّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيَّتَ مِنَ الْحَيِّ مَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ देखिए यहाँ पर जबर है यहाँ भी जबर है लम्बा नहीं وَتُخْرِجُ الْمَيَّتَ مِنَ الْحَيِّ وَتُخْرِجُ الْمَيْتَ مِنَ الْحَيِّ اور بیجان سے جاندار کو نکالتا ہے اور تو جاندار سے بیجان کو نکالتا ہے
وترزق من تشاء بخير حساب اور تو جس کو چاہے چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي اور بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے اور تو جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے وترزق من تشاء بغیر حساب اور تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے عدیل آپ پڑھیے تولج الليل في النهار تولج الليل في النهار تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل نهارا وتولج النهار في الليل تو رات کو دن میں تولج النهار رات پر خبر پڑھیے تھے نہیں وتولج النهار في الليل وتولج النهار في الليل تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے وتخرج الحیاۃ حیا حیا نہیں حیا وتخرج الحي من الميت يا بس زبر حيا نہیں حيا بس وتخرج الحي وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الميت بس لمبا نہیں کرتے زبر کو حي اور بے جان سے جان جاندار کو نکالتا ہے جاندار کو نکالتا ہے جاندار کو نکالتا ہے اور تو جاندار سے جاندار سے بے جان لمبا کیوں کریں گے پیش ہے نا بغیر حساب بغیر حساب اور تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے جی آپ پڑھیے بشرا جی سر تولج اللیل فی النہار و تولج النہار فی اللیل تو رات کو دن میں داخل کرتا ہے اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي اور بے جان سے جاندار کو نکالتا ہے اور تو جاندار سے بے جان کو نکالتا ہے وترزق من تشاء بغیر حساب اور تو جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق دیتا ہے جی
ये है लेसन नंबर दो, सबक नंबर दो। इसको आप बिना देखे याद करेंगे इसी तरीके से जैसे सबक नंबर एक को याद किया था बिना देखे, और ये उसी का ही जुज है, उसी आयत का वहीं से ही चल रहा है। तो पूरी इसको याद कीजिएगा आप यहाँ तक, अल्लाहुम्मा मालिकल मुल्क से, और तर्जमा अच्छे से याद करेंगे यूसुफ आप खास तौर से। देखिए थोड़ा थोड़ा करके याद कीजिए, और इसका जो तलफ्फुज है पढ़ने का तरीका है उसको भी सही से याद करेंगे आप। थोड़ा सा सुनिए पहले, उसी को दुरुस्त कीजिए, उसी को सही कीजिए, जब वो सही हो जाए तो फिर आगे याद कीजिए। रोक के आप ऐसे भी नहीं है कि किसी को परेशान कर रहे हैं, फोन से देख के याद करते हैं आप, फोन में आप रोक दीजिए वीडियो को, कोई मसला नहीं है। थोड़ी देर में जब वो याद हो जाए आपको फिर आगे से शुरू कीजिए। इस तरीके से आप याद करेंगे तो याद भी अच्छे से हो जाएगा, आपको समझ भी आएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु।